बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि मरियम नवाज का गला खराब है और वो लंदन आज रात रवाना होगी। आज सुबह से क्या खबरें चलवाई जा रही थी और 3 खबरों का जायजा लेंगे, जो कि 12 अक्टूबर, 23 अक्टूबर और फिर आज 4 नवंबर को सामने आई और सारी मरियम नवाज के हवाले से। इसके अलावा पापा की परी के जहाज गिरा दिए हैं उसकी अपनी मिनिस्टर ने। पापा तो अमेरिका में और लंदन में ये कह रहे थे कि बेटी बड़ी काबिल है, उसे पीआईए नहीं उसे एयर पंजाब बनाकर देंगे ताकि वो अपने जहाज उड़ाए। जनाब, अब लगता ये है कि प्लान चेंज हुआ है, क्योंकि इसीलिए तो पंजाब के मिनिस्टर ने पापा के जहाज जो है वो जमीन बोस कर दिए। इसके अलावा जनाब, इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से एक खबर सामने आई है कि कितने दिनों में उनके वकील ने बता दिया कि इमरान खान की रिहाई मुमकिन है। और इमरान खान की रिहाई में सबसे बड़ी दीवार तो हट चुकी है, जैसा आप जानते हैं, काजी साहब। लेकिन अब कौन है जो इमरान खान को बाहर नहीं आने दे रहा? उस शख्स का नाम भी सामने आ गया और अलीमा खान ने सरेआम मीडिया के सामने उस शख्स का नाम लिया कि वो हैं जिम्मेदार। लेकिन सबसे पहले चलते हैं जनाब उन खबरों की जानब जिसने इस वक्त जो है वो सारी अटेंशन अपनी तरफ डाइवर्ट करा दी है। 3 खबरें आपको बताता हूं और इसको जोड़ के फिर आपको बताते हैं कि मरियम नवाज क्या कहती रही और क्या करने जा रही है। जनाब, 12 अक्टूबर 2024 को पहली खबर सामने आई कि मरियम नवाज साहबा ने कहा कि पंजाब में पूरे पाकिस्तान से लोग इलाज कराने आते हैं, मरीज यहाँ आते हैं। ताना दिया गया कि केपी ने ऐसे इलाज की सहूलतें नहीं है, वहां से पठान जो है वो पंजाब में इलाज कराने आते हैं। उसके बाद एक खबर 23 अक्टूबर को हमारे सामने आई और जिसने रोंगटे खड़े कर दिए कि पंजाब की वजीर आला, जो टिकटॉक पर बहुत मशहूर है, वो एयर एम्बुलेंस लॉन्च करके मरीजों को यहाँ से वहां से लाहौर ला रही है। सहूलतें पूरे पंजाब में नहीं है, सिर्फ लाहौर में है। एयर एम्बुलेंस के जरिए लाहौर में मरीज को लाएंगे और इलाज करेंगे। तो खबर 23 अक्टूबर को सामने आई। दूसरी कि मेयो अस्पताल लाहौर माली बहरान का शिकार हो गया, अद्वियात की शदीद किल्लत है। 12 अक्टूबर से 23 अक्टूबर के दरमियान जमीन आसमान बदल चुके हैं। जनाब, पूरे पाकिस्तान से लोग पंजाब में आ रहे हैं और फिर 23 अक्टूबर को जाके पता चलता है जी पैसे ही नहीं है, दवाइयां खत्म हो गई हैं। और उसके बाद आज 4 नवंबर को वो खबर सुबह पहले चलवाई जाती है कि मरियम नवाज का गला खराब है, रात भर से उन्हें शदीद तकलीफ थी, इन्फेक्शन हो चुकी है, वो हॉस्पिटल में एडमिट हुई हैं। सिर्फ इस वजह से कि जब खबर आई थी कि मरियम नवाज का गला खराब है, शदीद इन्फेक्शन, और वो जाती मुआलजे से इलाज के लिए लंदन रवाना होंगी। यानी इस मुल्क में इन लोगों के लिए गले का इलाज भी मुमकिन नहीं है। कोई ऐसा डॉक्टर, काबिल डॉक्टर हमारे पास नहीं है जो इनका इलाज कर सके। और जो गला फाड़ फाड़ के इमरान खान के खिलाफ पिछले 2 साल से तकरीरें कर रही हैं मुहतरमा, अब उन्हें गले की इन्फेक्शन का अचानक पता चलता है कि गला तो बहुत ख़राब हो गया है और इनका इलाज भी जो है वो लंदन में होगा। इस तनकीद के बाद कि इनका इलाज इशराफिया का लंदन में होता है और इनका पप्पा जो है वो 2 मरतबा वजीर आला रहा, 3 मरतबा वजीर आजम बना, 2 मरतबा चचा वजीर आजम बन चुके हैं और ये खुद वजीर आला है। और एक भी हॉस्पिटल इस मुल्क में इस काबिल नहीं है, कोई डॉक्टर इस काबिल नहीं है जो इनके गले तक का इलाज कर सके। कोई बड़ी बीमारी तो बहुत दूर की बात है, प्लेटलेट्स गिरने हो या वो आर्टलरीज का बंद होना हो, शरियानों का बंद हो, दिमाग की वो जो खून की सप्लाई थी उसका मसला हो या बाईपास का हो, कमर दर्द हो, कोई भी इलाज इनका इस मुल्क में मुमकिन नहीं है। सिर्फ यहाँ पर कुर्सी पर बैठना इनके लिए मुमकिन है। इनके जाहो जलाल के लिए, शयान शयान प्रोटोकॉल के लिए ये मुल्क बस सूटेबल है कि यहाँ से जाना हो, वहां से जाना हो, सड़कें इनके लिए खाली हो जाएं, हेलीकॉप्टर इनके लिए दस्तयाब हो। लेकिन पापा की परी का इलाज जो है वो यहाँ मुमकिन नहीं है। जब ये तनकीद हुई तो ये खबर आ गई कि वो मकामी हॉस्पिटल में एडमिट होगी, सिर्फ इसलिए कि जनाब ये हम जो थोड़ी सी तनकीद का जो रुख जो है वो बदल दें। फिर अभी अभी खबर आई है माशाल्लाह से इस मुल्क के हालात चेक करें कि अभी बिल्कुल जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करने लगा उससे चंद सेकंड पहले ये खबर आई कि मरियम नवाज अस्पताल से वापस जाती उम्रा पहुंच गई हैं। डॉक्टर्स ने हवाई सफर की इजाजत दे दी है, आज लंदन रवाना होंगी। माशाल्लाह से कितना नर्मो नाजुक माहौल है, कितना क्या उसे कहते हैं ये लोग नर्म है कि गले की इन्फेक्शन की वजह से जो गला ख़राब था, कल तक तकरीरें आप भी बराह रास्त इनकी टीवी पर सुन रहे थे, बेशक आपको पसंद हो या ना पसंद हो, टीवी टेलीकास्ट ज़रूर होती हैं।
اب پتہ چلتا ہے کہ ان کو ڈاکٹرز نے اجازت دے دی ہے، ماتم کریں، ماتم اس بات پر کہ جناب ہمارے جو نافذ کیے مسلط کیے حکمران ہیں، اب ان کو ڈاکٹرز نے اجازت دے دی ہے، وہ ہوائی جہاز کا سفر کر سکتے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس کے بعد دوسری جانب اگر ہم دیکھیں تو آج عدالتوں میں کیا ہوا، آج بشا بی بھی پیش ہوئی، ان کے رونے کی خبریں ہیں، کیونکہ اس ملک میں انہوں نے کہا کہ 9 ماہ سے میں بھی دیکھ رہی ہوں انصاف نہیں مل رہا، ججز انصاف نہیں کر رہے، مجھے توقع بھی نہیں ہے، میں گاڑی میں سامان پھر رکھ کر لائی ہوں، اگر ابھی میری ضمانت آپ نے منسوخ کرنی ہے، کینسل کرنی ہے کریں، میں واپس جیل چلی جاؤں گا، لیکن ان عدالتوں سے مجھے توقع نہیں ہے، اب میری ساری توقعات اوپر والی عدالت سے ہیں کہ وہاں سے انصاف ملے گا۔ ایک شخص جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے اس کو انصاف نہیں دیا جا رہا جناب، دوسری جانب یہ ہو رہا ہے، اور پھر تیسری جانب جناب پاپا کی پری کے پاپا نے جو بم پھوڑا تھا کہ مریم نواز بہت قابل ہے، ہم لوگوں نے گھر میں ڈسکس کیا ہے کہ پی آئی اے خریدیں یا پھر اپنی ایئر لائن چلائیں، میں نے مشورہ دیا کہ ہمیں ایئر پنجاب لانچ کرنی چاہیے، بیٹا اپنی ایئر لائن اپنے جہاز اڑائیں گے، جو یہاں وہاں اڑتے پھرے، ہمیں اب میٹرو کے بعد کسی بڑی چیز کو ہاتھ ڈالنا چاہیے، لوگوں کو ایک اور لالی پاپ دکھانا چاہیے، وہ دیکھو ایئر پنجاب گئی، وہ دیکھو یہ مریم کے جہاز ہیں۔ جناب کیا کہا تھا وہ سنیے، اور اس کے بعد میں بتاتا ہوں کہ آج ان کی اپنی وزیر نے، کل ایک نے تھپڑ مارا تھا نواز شریف کو، آج دوسری وزیر نے بھی تھپڑ مار دیا، سنیے۔ مریم نے کہا تھا جی کہ آپ صلاح کر رہے تھے میرے ساتھ کہ ہم اپنا پی آئی کو ایکوائر نہ کریں پنجاب، اور ایک برانڈ نیو ایئر لائن ہم اسٹیبلش کریں اور برانڈ نیو جہاز لے کے آئیں، اور برانڈ نیو اپنا ایئر لائن پاکستان کو ہم دیتے ہیں، اس کو مجھے کہتے ہیں اس کو ایئر پنجاب کا نام دے دیں آپ۔ تو میں نے کہا آپ مشورہ کریں، آپ پی آئی اے بھی خرید سکتی ہیں یا آپ نئی ایئر لائن آپ اپنا اسٹیبلش کر لیں، جو ایئر پنجاب جو ہے نا وہ لاہور سے یا کراچی سے یا پشاور سے یا کوئٹہ سے نیو یارک ڈائریکٹ بھی جائے، لندن بھی جائے، ٹوکیو بھی جائے، ہانگ کانگ بھی جائے، دنیا کے ہر حصے میں جائے، انٹرنیشنل ہائی وے۔ جی یہ وہ خاتون ہیں جن کا ماضی میں آپ کو وہ تاریخی بیان ذہن میں لانا ہے کہ میری لندن میں تو کیا پاکستان میں کوئی پراپرٹی نہیں ہے، یہ وہ ہیں کہ میں سی ایم ہاؤس استعمال نہیں کروں گی، جاتی عمرہ کو سی ایم کا درجہ دے دے تاکہ وہاں پر سرکاری خرچ پر سب کچھ ہو۔ ان کے پاپا بتا رہے ہیں ہمیں کہ وہ ایئر لائن ایکوائر کر سکتی ہیں۔ اتنے وسائل کہاں سے آئے کہ کسی نے ایک بھی سوال اٹھایا کہ اتنا پیسہ کہاں سے آیا کہ وہ پی آئی اے جس کی بیسک بڈ کی جو لمٹ رکھی گئی تھی جہاں سے سٹارٹ کرنی تھی 85 ارب تھی، جس کو 10 ارب میں خریدنے کی کوشش کی گئی۔ یہ بتا رہے ہیں کہ مریم بڑی قابل ہیں، وہ جہاز اڑا لیں گی، بے شک اڑا لیں گی بھائی جان، جنہوں نے اس ملک کا یہ حشر کر دیا وہ جہاز اڑا لیں گی، یہاں لوگوں کو کھانے کے لیے دوائی نہیں ہے، کھانا نہیں ہے، لیکن وہ جہاز اڑا لیں گی۔ لیکن کل جب مریم اورنگزیب نے پریس کی تو تھوڑا ہاتھ نرم رکھا، انہوں نے طریقے سے تردید کر دی کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، پنجاب حکومت خریدنے نہیں جا رہی، مریم انٹرسٹڈ نہیں ہے کہ پی آئی خریدیں یا ایئر پنجاب جو ہے وہ لانچ کی جائے۔ آج دوسری منسٹر نے بھی نواز شریف کو لندن میں تھپڑ رسید کر دیا کہ نہیں بھائی جان آپ سنیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے اب سے کچھ دیر پہلے ہی پریس کانفرنس کیا، نواز شریف صاحب یہ آپ کی پنجاب کی ایک سینئر وزیر ہیں اور دوسری وزیر اطلاعات ہیں، کان کھول کر ان کی بات سنیں۔ وہ کہتی ہیں پنجاب حکومت کا پی آئی اے خریدنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، اپنی ایئر لائن لانچ کرنے کی بھی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے۔ اے پہ اعظمیہ نواز شریف جو لندن میں اور امریکہ میں نعرے لگا رہا ہے ہمارے جہاز اڑتے ہوئے پنجاب ہی نہیں، سندھ بلوچستان اور سرحد میں نہیں، کے پی میں نہیں، نیو یارک بھی جائیں گے، ہانگ کانگ بھی جائیں گے، لندن بھی جائیں گے، وہ سارے جہاز اگلی نے گراؤنڈ کر دیتے ہیں۔ کل مریم اورنگزیب نے منہ پہ تھپڑ مارا، دوسری طرف وہ جو الطاف بھائی کہتے تھے نا ایک پپی ادھر ایک پپی ادھر، تو پنجاب کی منسٹرز نے کہا ایک تھپڑ ادھر ایک تھپڑ ادھر، اور منہ کس کا ہے؟ میاں نواز شریف کا۔ پاپا کی پری کے پاپا کا منہ پر پاپا کے پری کے جو 2 منسٹرز ہیں لیفٹ رائٹ پر کھڑے ہونے والی مریم اورنگزیب صاحبہ اور عظمہ بخاری صاحبہ، ان دونوں نے تھپڑ رسید کر دی ہیں کہ نواز شریف جھوٹ بول رہے ہیں، نہ تو پنجاب حکومت خرید رہی ہے اور نہ ہی مریم نواز خریدی اور نہ ہی ایئر پنجاب کی کوئی تجویز زیر غور ہے۔
حساب لگائے ان میں سے سچا کون ہے اور جھوٹا کون ہے. یہ سارے کے سارے جھوٹے ہیں. آپ خود سوچئے اس ملک میں کیا ہو رہا ہے. اب چلتے ہیں اس خبر کی جانب جو کہ عمران خان کے متعلق ہے. میں نے بشرا بی بی کی تو بات آپ سے کی، لیکن جو سلمان صفدر صاحب ہیں کافی قابل وکیل ہیں عمران خان کے. یہ میڈیا پر بہت کم آتے ہیں لیکن عدالت میں ان کی پرفارمنس بہت اچھی ہوتی ہے، بہت اچھے وکیل سمجھے جاتے ہیں. انہوں نے آج ان سے پوچھا گیا کہ کب تک رہائی ممکن ہے، کیونکہ آج بھی کیس کی سماعت تھی، دلائل دیے. اب انہوں نے بتایا کہ پورے پاکستان میں عمران خان کے مقدمات کس حد تک ہیں، کہاں پہنچ چکے ہیں اور کیا ممکن ہے. یہ ان کے الفاظ ہیں. ہمارا اندازہ تو یہ تھا کہ جیسے لائرز ہمیں بتاتے ہیں کہ ٹیکنیکلی ان پر ابھی تک کوئی کیس اس وقت نہیں ہے. ان کو رہا کرنے میں سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے، پہلے میں ان کا بتا دوں اور اس کے بعد میں آتا ہوں کہ سلمان صفدر صاحب نے کیا. علیمہ خان صاحبہ نے ذمہ دار کون ہے قاضی صاحب کے پاس، جس کی وجہ سے آج بشرا بی بی بھی روئی ہیں اور جس وجہ سے عمران خان کو جبری طور پر جیل میں رکھا ہے. جناب علیمہ خانم صاحبہ کیا فرما رہی ہیں؟ یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے نا ابھی ہمیں جو نظر آ رہا ہے، یہ لگتا ہے کہ اب جو میں نے ابھی بھی اندر بھی کہا تھا، ہم یہ آج کل دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ڈیلے کرنے کے لیے عمران خان کو پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ جیل سے نہ نکالا جائے، اور اس کے جو حربے ہیں وہ ہمیں یہاں کورٹ میں نظر آ رہے ہیں. اور یہ جو عامر فاروق چیز اگر ہم کچھ بولیں گے شاید ہمیں بھی جیل میں ڈال دیں، لیکن ایک انسانیت ہوتی ہے. جتنی محنت آج عامر فاروق صاحب نے چیف جسٹس نے کی ہے بتانے کے لیے کہ یہ یہاں پہ کیس باہر نکال دیں اسپورٹ سے، اور میں کیا کہہ سکتا ہوں. مریم نواز لاہور میں صرف لاہور میں گرفتاری ہو رہی ہے. جناب ذمہ دار جو ہیں وہ عامر فاروق صاحب ہیں اس وقت عمران خان کو جیل میں رکھنے میں، اور بشرا بی بی کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے ان کے ساتھ بھی. جناب یہ بات سب کو پتہ ہے، روزے روشن کی طرح یہ ہے کہ عمران خان بار بار کہتے تھے یہ 3 کا ٹولہ ہے. 3 کا ٹولہ تو ٹوٹ گیا ہے. پہلا بندہ بھاگ گیا ہے. لندن میں جو اس کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے، لوگ دڑا دڑ ڈونٹ اسے جہاں نظر آتا ہے دے رہے ہیں. جناب قاضی فائز عیسیٰ، جو نظام کی گارنٹی تھی وہ تالا ٹوٹ چکا ہے. اب وہ جو ہے اب اس تالے میں کچھ چابی فٹ آتی ہے، وہ تالا دوبارہ فکس ہوتا ہے کہ نہیں وہ تو حالات بتائیں گے. لیکن جناب دوسرا بندہ تھا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق، جو عمران خان کے مقدمات کو سننے سماعت کے لیے مقرر کرنے نہیں دے رہا تھا، کیونکہ ہائی کورٹ سے ریلیف مل سکتا تھا، اس نے نہیں کرنے دیا. اب عمران خان کی ضمانت میں واحد بندہ جو حائل ہے وہ ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق، جس کا ذکر انہوں نے کیا. اور تیسرے بندہ سارا پاکستان جانتا ہے جس نے مینڈیٹ چوری کروانے میں سہولت کاری کی. تیسرا بندہ وہ ہے جس کا نام چیف الیکشن کمیشنر آف پاکستان سکندر سلطان راجہ ہے. یہ 3 کا ٹولہ تھا، ایک بھاگ چکا ہے اور 2 کے گرد عوام کا جو گھیرا ہے وہ تنگ ہوتا جا رہا ہے. یہ عوامی طور پر تو کہیں نکل ہی نہیں سکتے، اگر نکلیں گے تو ڈونٹ ملیں گے. لیکن واپس چلتے ہیں اس بات کی جانب جو کہ خوشخبری کہہ لیں، تسلی کہہ لیں، یا پھر ٹرک کی بتی کہہ لیں، کیونکہ موجودہ ماحول میں تو بظاہر یہ نظر نہیں آ رہا کہ عمران خان بہت جلد یہ آنے دیں گے جیل سے باہر. کیس ان پر ٹیکنیکلی کوئی نہیں ہے، لیکن جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ بہیو کر رہی ہے وہ لگتا ہے کہ تھوڑا سا ٹائم لگے گا بھی مزید. جناب سنیے انہوں نے جو تسلی دی ہے آپ کے لیے اور ہمارے لیے، کیا خبر ہے، سلمان صفدر کی زبانی سنیے. مسٹر جسٹس میاں گول حسن اورنگزیب صاحب کے پاس عمران خان صاحب کی گوشہ خانہ 2 میں جو بلگیری سیٹ سے ریلیٹڈ ہے، جس میں اس سے پہلے ان کی اہلیہ کی ضمانت آلریڈی ہو چکی ہے. تو عمران خان صاحب کی پوسٹ اریسٹ بیل ہے جس پہ آج بینچ نے نوٹسز کر دی ہیں FIA کو، اور اب باقاعدہ سماعت کے لیے ہم امید کرتے ہیں کہ یہ آئندہ پیر یا منگل کو آفس جو تاریخ نکالے گا، مگر انہوں نے کہا یہ نیکسٹ ویک کے لیے ہم ان کو نوٹس کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ خان صاحب کے جو چند ایک مقدمات بقایا رہ گئے ہیں، یہ ان میں سے ایک ہے. لاہور میں بھی خان صاحب کی تمام کیسز آرگیو ہو چکی ہیں اور اب فیصلہ آنا باقی ہے. اسی طرح لاہور اسلام آباد میں بھی یہ آخری کچھ کیسز ہیں، اور ہم نومبر کے مہینے میں ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ تمام کیسز کے جو ہے وہ ڈسپوز آف ہو جائیں. سلمان صاحب لگتا ہے کہ جس طرح بشرا میاں صاحب آپ باہر آئیں گے، خان صاحب بھی باہر آ جائیں گے. دیکھیے نیچرلی اور نارمل کورس یہی ہے کہ جب تمام کیسز بنا دیے جاتے ہیں اور تمام کیسز فیس کر لیے جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد جو نیکسٹ لاجیکل سٹیپ ہے وہ ضمانت ہی ہوتا ہے اس کے بعد، اور ریلیز ہوتی ہے فرام.
jail authorities inform this. So अगला स्टेप यही है कि इमरान खान साहब के ऊपर उनकी जितनी कन्विक्शंस थी, उनकी साइफर था, तोशाखाना था, इर्तिका था, 9 मई के बेशुमार केसेस में उनकी जमानत हो चुकी है. सो अब ये आखिरी दमों पे कुछ प्रोसिक्यूशंस हैं और कुछ जमानतें, फाइनल राउंड है मेरा ख्याल है. सर आपको पाकिस्तान के सबक कारकुनान करोड़ों लोग बड़ा आपको अप्रिशिएट भी करते हैं कि आपने जो भी केस लिया उसको मुंतकी अंजाम तक पहुँचाया. तो ये जो केस है ये कब तक मुंतकी अंजाम तक पहुँच जाएगा? देखिए बात ये है कि मेरा ख्याल है कि ज़्यादा से ज़्यादा 7 या 8 दिन आज से इसके अंदर ये जो केस है तोशाखाना 2 का, ये भी फाइनली डिसाइड हो जाएगा. और जहाँ तक सवाल है कि हर केस में कामयाबी की, तो मैं उस पर ये कहूँगा कि केस के अंदर कोई सब्सटेंस भी होना चाहिए. हमें कोई ज़्यादा जनाब केस जिस तरह के बनाए गए हैं उसमें इतना टाइम तो लग गया आर्गू करते करते कि इमरान खान को 450 दिन से ज़्यादा जेल में हो गए हैं. और देखना ये है कि जैसे याह्या अफरीदी साहब के आने के बाद थोड़ी सी तब्दीली हमें नज़र आना शुरू हुई है, वो आगे भी हमें ट्रांसफ़र होती हुई नज़र आए. लेकिन जिन पर तकिया था ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब, उनके नाम के इर्द गिर्द अब आप सुर्ख दायरा लगाना शुरू कर दें. अकेले चीफ जस्टिस इस्लामाबाद आमिर फ़ारूक साहब नहीं है, मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब भी अब कुछ ऐसे ही रिमार्क्स देते हैं कि लगता ये है कि वो इमरान खान को इंसाफ नहीं देंगे. ये जो कह रहे हैं ना हमें 7 से 8 दिन लग जाएंगे, लगता यही है कि क्योंकि अगली हेयरिंग तो अगले हफ्ते में चलेगी है, तो ऑटोमेटिकली 7 से 8 दिन तो ये बन गया कि अगले सोमवार या मंगल को अब समाअत होगी. तो उस समाअत पर ये क्या आर्गू करते हैं, इमरान खान के 9 मई के मुकदमात ये कह रहे हैं वहाँ से फ़ैसला आना बाकी है. तो जब तक वहाँ से फ़ैसला ना आ जाए तो कैसे मुमकिन है इमरान खान की रिहाई की आप डेट दे सकें. लेकिन सब इशारे इसी तरफ कर रहे हैं कि जो जेल में जैसे कल नजम सेठी साहब ने कहा था, फिर ट्रूस जिसे कहते हैं कि एक डील ऑफ़र की गई है कि चुप कर जाएं, आप जेल से भी निकल जाएंगे और एहतजाज वहजाज ना करें, सुकून से बैठें, मुंह बंद रखें और मौजूदा हुकूमत को चलने दें, गिराने की हुकूमत की बातें ना करें, तो फिर आपके लिए सब आसानियाँ उसी तरह जो है वो फराहम कर दी जाएंगी. ये पैगाम नजम सेठी साहब ने चिड़िया बन के हम तक उन लोगों का पहुंचाया था जो आपको याद है कि इमरान खान से मुलाकात करनी हो, कि जेल के दरवाज़े खोलने हों या कोई भी अचानक उनकी मदद चाहिए हो, तो वही ये सब कुछ कर सकते हैं. क्योंकि इस हुकूमत में तो इतना तेल नहीं है कि ये रियाला का गेट खुलवा सकें या उसे पार कर सकें या इमरान खान की को बात. अब देखें आज भी उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है लेकिन एक लफ्ज़ भी अवाम तक नहीं पहुंचा, सिवाय इसके जो फैसल चौधरी साहब ने उनका पैगाम पहुंचाया. देखते हैं कि आने वाले दिनों में ये किस जानब जो सियासत है वो अपना रुख करती है. क्योंकि इमरान खान के ये कंफर्म बात है कि डील ऑफ़र की गई है, ये बहुत से सोर्सेज कंफर्म कर रहे हैं, लेकिन वो डील वही है जो ऐसे 2 साल पहले खान साहब को कहा गया था चुप करके साइड में बैठ जाए और तमाशा देखते रहे. और इमरान खान ने तब भी वही जवाब दिया था, इम्पॉसिबल, एब्सोल्युटली नॉट. वो लड़ते रहेंगे, ये जंग जीत कर दिखाएंगे, वो टूटेंगे नहीं, झुकेंगे नहीं. क्योंकि उनको जो आस है अल्लाह के बाद पाकिस्तानी अवाम से है कि वो इमरान खान के साथ खड़े हैं. जब वो खड़े हैं तो फिर घबराना किस बात का. आने वाले दिनों में देखते हैं मज़ीद डेवलपमेंट्स क्या होती हैं, अब तक वो भी पहुंचाएंगे. करामत मुगल को इस वीडियो से इजाज़त दीजिए और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए वीडियो आपको कैसी लगी. अल्लाह हाफ़िज़.